بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کا خصوصی پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جس روزانہ شب 7:30 بجے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامع الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے. ناظرین مکرم، ہمیشہ کی طرح آج بھی سوالات لیے خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اپنے سینئر ترین مفتیان اکرام کے پینل کے ساتھ. آج جو سوالات آپ نے بھیجے ہیں انشاءاللہ ہم اپنے مفتیان اکرام سے ان کے جواب چاہیں گے. تعارف کروانا چاہتا ہوں اپنے مفتیان کا. پہلے جو ہمارے ساتھ معزز مہمان تشریف فرما ہیں، اس میں گرامی مفتی فیصل احمد صاحب ہیں، سینئر استاذ ہیں، سینئر مفتی ہیں جامع الرشید کراچی کے. ہمارے دوسرے جو معزز مہمان ہیں، اس میں گرامی مفتی عابد شاہ صاحب ہیں، یہ بھی سینئر استاذ ہیں، سینئر مفتی ہیں جامع الرشید کے. ناظرین مکرم، ہمارے پروگرام میں سوالات شامل کرنے کا طریقہ بڑا ہی آسان ہے. سب سے پہلے آپ نے گوگل کے سرچ انجن میں لکھنا ہے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس، پیج آپ کے سامنے آئے گا، ٹرانسمیشن چل رہی ہوگی، اس کے کمنٹ بار میں آپ نے اپنا سوال اپنے علاقے کے نام کے ساتھ مینشن کرنا ہے. انشاءاللہ جلد سے بدیر آپ کے سوال کا جواب آپ کو دے دیا جائے گا. تو بڑھتے ہیں سوالات کی طرف. پہلا سوال جائے گا جی مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں اور رحمت حسین صاحب ہیں جنہوں نے پوچھا ہے. سوال یہ ہے، ہم سب یہ بتائیے کہ کیا عام نہانے سے پہلے بھی وضو کرنا مسنون عمل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی، غسل کا جو مسنون طریقہ بیان کیا جاتا ہے کہ پہلے ہاتھوں کو کٹوں تک دھویا جائے، اس کے بعد استنجا کیا جائے، اس کے بعد جو ہے وضو کیا جائے، اور اس کے بعد پھر پانی 3 دفعہ جسم پہ بہایا جائے. اس کی ترتیب یہ ہے کہ پہلے سر پہ 3 دفعہ بہائیں، پھر دائیں کندھے پر، پھر بائیں کندھے پر. تو یہ جو مسنون طریقہ ہے، اس کا تعلق اس سے نہیں ہے کہ آپ پہ غسل فرض ہے یا نہیں، بلکہ یہ ہر قسم کے غسل کا ایک طریقہ ہے، ایک فارمیٹ ہے. تو لہذا اگر عام نہانا بھی ہو تو اس میں بھی اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ پہلے وضو کریں اور اس کے بعد پھر جو ہے غسل کے بقیہ جو مراحل ہیں ان کو پورا کیا جائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. اگلا سوال محمد عثمان صاحب پوچھ رہے ہیں جی فیصل آباد سے. سوال یہ ہے، موجودہ حالات میں نماز کی حالت میں دو آدمیوں کے درمیان زیادہ سے زیادہ کتنا فاصلہ ہونا چاہیے؟ جی کرونا کی جو وبا پھیلی ہے، جس کی وجہ سے سوشل ڈسٹینسنگ کا ایک کانسیپٹ ہے، اور اسی کو پھر ظاہر ہر ایسی جگہ پر کوشش کی جا رہی ہے جہاں پر ایک اجتماع ہوتا ہے، لوگ ہوتے ہیں، تو نماز کے اندر بھی جو جماعت ہوتی ہے اس میں اس کی اتنی رعایت کرنا جس سے بیماری جو ہے وہ نہ پھیلے اور احتیاط ہو، تو وہ ضروری ہے. تو اس میں کچھ احتیاطی تو وہ ہے جو کہ ہر شخص نے خود سے کرنی ہے، علماء اکرام نے جو بتائی ہیں، اور ہر شخص کو اس کے بارے میں معلوم ہے کہ مثلا گھر سے وضو کر کے آنا ہے، سنتیں گھر پہ پڑھنی ہے، اپنا جا نماز لے کے آنا ہے، اور سینیٹائزر کا استعمال کر کے آنا ہے یا ہینڈ واش کا استعمال کر کے آنا ہے، اور پھر سنتوں کو دوبارہ گھر جا کے پڑھنا ہے. تو بہت تھوڑی دیر کا اجتماع ہوگا، اس تھوڑی دیر کے اجتماع میں بھی سوشل ڈسٹینسنگ کے اصول کے تحت اگر مناسب فاصلہ رکھا جائے، اور مناسب فاصلہ ہم اس کو کہیں گے کہ جس میں جماعت کی حیثیت بھی خراب نہ ہو جی، ایسا نہ ہو کہ ایسا لگے کہ منتشر کچھ لوگ کھڑے ہوئے، تو ایسا بھی نہ ہو، اور ایسا بھی نہ ہو کہ بالکل جیسے نارمل کھڑے ہوتے ہیں عام دنوں میں، اس طرح سے ایک دوسرے سے کندھے سے کندھے ملا کے کھڑے ہو جائیں. تو فاصلہ رکھا جا سکتا ہے، جس کو اگر ہم ناپ تول کر بیان کرنا چاہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک ہاتھ، 1.5 فٹ، 2 فٹ، اس اتنا فاصلہ رکھنا ایک مناسب فاصلہ ہے، جس سے عام طور پہ وہ جو احتیاط ہے کہ اگر کسی کو یہ بیماری ہے یا وہ اس کا کیریئر ہے تو وہ چیز جو ہے دوسرے میں منتقل نہ ہو، خاص طور پہ اگر اسے چھینک آ جائے اور اس چھینک کے اثرات جو ہیں چاروں طرف کچھ پھیلیں، تو وہ اتنا فاصلہ ہو کہ دوسرے تک نہ جائیں. تو مزید جو احتیاطیں بتائی ہیں، جب ان کا اہتمام ہوگا، ماسک لگا ہے یا کم از کم جانماز الگ ہے، اس طرح کے اہتمام ہوں گے اور ساتھ میں مناسب فاصلہ ہوگا، تو دونوں چیزوں کی رعایت ہو جائے گی، جماعت کی رعایت بھی ہو جائے گی اور احتیاط کی رعایت بھی ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. فضل الرحمان صاحب دبئی سے آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا صرف 1-10 سالہ بچہ ہے اس کے ساتھ ہم جماعت کروا سکتے ہیں؟ جی 10 سالہ بچہ جو ہے وہ بظاہر تو بالغ نہیں ہوگا، اگر تو اس میں بلوغت کی کوئی علامت ظاہر ہو گئی ہے تو پھر تو یعنی وہ خود کہتا ہے میں بالغ ہوں، یا آپ کے علم میں ہے کوئی ایسی علامت ظاہر ہو گئی، تو ایسی صورت میں تو اس کے پیچھے نماز پڑھی جا سکتی ہے، کیونکہ امام کا بالغ ہونا ضروری ہے،
اور اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے تو صرف اس کے حافظ ہونے کی وجہ سے یا اچھے قاری ہونے کی وجہ سے اس کو جماعت کے لیے آگے کرنا ٹھیک نہیں. ٹھیک نہیں ہے جی, بہت بہتر. اگلا سوال جی وقاص صاحب مردان سے پوچھتے ہیں کہ کیا گھر میں ٹی شرٹ میں امامت کروائی جا سکتی ہے؟ جی یہ ٹی شرٹ جو ہے یہ تو بہت ہی یعنی غیر رسمی سا لباس ہے اور عام طور پہ اس کو یعنی ایسے ماحول میں پہنا جاتا ہے جو سنجیدہ ماحول نہیں ہوتا, تو اس لحاظ سے نماز کے لیے ٹی شرٹ کا استعمال ٹھیک نہیں ہے. اگرچہ اس میں سطر ڈھک جائے گا اور اگر پینٹ یا نیچے جو بھی چیز پہنی ہے وہ ایسی ہے کہ جس سے سطر ظاہر نہ ہو تو نماز بھی ادا ہو جائے گی, لیکن یہ نماز کا مناسب لباس نہیں. تو اس صورت میں ہم اس کو لے سکتے ہیں جبکہ اس میں یعنی وہ لمبی ہو اور کسی علاقے کا فارمل ڈریس بھی ہو. مثلا یورپی ممالک میں ہو سکتا ہے کہ بعض جگہ پر اس طرح کا, یا ترکی میں خاص قسم کی وہ کوٹ ہوتے ہیں اور شرٹس ہوتی ہیں, تو کسی علاقے میں اس کا رواج ہو اور وہ اچھی مجلسوں میں پہنا جاتا ہو اور اس کے اندر جو ظاہری شریعت کی شرائط ہیں کہ وہ نسبتاً لمبا ہو, بالکل ایسا نہ ہو کہ اس کے بعد سے جو ہے نچلا حصہ شروع ہو جاتا ہو, اور نیچے جو پینٹ ہے یا جو بھی پاجامہ ہے وہ بھی ایسا ہو جو کہ کھلا ہو اور اعضاء کا حجم جو ہے اس سے ظاہر نہ ہوتا ہو. تو اگر ان تمام چیزوں کی رعایت کر لیں تو پھر ان علاقوں میں گنجائش ہوگی. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. مفتی عابد شاہ صاحب کی خدمت میں جائیں گے جی, اور سوال تنویر صاحب نے کینیا سے پوچھا ہے. پوچھتے یہ ہیں, اگر ہاتھ یا پاؤں کا ناخن جڑ سے نکل گیا ہو اور اس کی جگہ آرٹیفیشل ناخن لگائیں جو 6 ماہ سے 1 سال میں ناخن کی شکل اختیار کر لے, تو کیا اس کو لگانے سے وضو ہو جائے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آرٹیفیشل ناخن کی 2 صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک آرٹیفیشل ناخن ایسا ہو سکتا ہے کہ جو جزوے بدن بن جائے, اور جیسے انہوں نے لکھا ہے کہ 6 ماہ سے سال کے دوران میں وہ عام ناخن کی طرح بڑھ جاتا ہے, تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اسی قسم کا ناخن ان کا مراد ہے. تو اس قسم کا ناخن جو جزوے بدن بن جائے اور جیسے کہ دوسرا ناخن بڑھتا ہے وہ بھی بڑھتا ہے, تو وہ تو بدن کا جز ہے اور کسی قسم کی اس کی وجہ سے وضو میں یا غسل میں کوئی رکاوٹ نہیں آتی, اس کے ساتھ ہی غسل ہو جائے گا, وضو بھی ہو جائے گا. البتہ اگر آرٹیفیشل ناخن سے مراد کوئی اس قسم کا ناخن ہے کہ جو باقاعدہ جزوے بدن نہیں بنتا بلکہ الگ سے ہوتا ہے, تو وہ وضو میں رکاوٹ بنے گا. تو اس وجہ سے ان کو جس آرٹیفیشل ناخن کے بارے میں سوال کرنا مقصود ہے اس کی پوری نوعیت واضح کر کے یہ دوبارہ سوال کر لیں. ٹھیک ہے جی. مجاہد بشیر صاحب آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ اگر آخری قعدہ کے بعد کھڑے ہو گئے تو یاد آنے پر اسی وقت بیٹھ کر سجدہ صاف کریں گے یا کوئی اور طریقہ بھی ہے اس کا؟ جی جی, آخری قاعدے کے بعد اٹھنے کی 2 صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آخری قاعدے میں جہاں بیٹھنا تھا بیٹھنے کی بجائے بھول کر سیدھے کھڑے ہو گئے, تو اس صورت میں تو طریقہ یہ ہے کہ جب بھی یاد آ جائے رکوع کرنے سے پہلے فوراً بیٹھ جانا چاہیے, اور بیٹھنے کے بعد پہلے تشہد پڑھیں گے اور تشہد کے بعد سجدہ سہو کے لیے سلام پھیر کر پھر جو طریقہ ہے اس طریقے سے نماز پوری کریں گے. اور دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ قعدہ اخیرہ میں وہ بیٹھ گئے تھے اور اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ تک پڑھ کے پھر اٹھے یہ خیال کر کے کہ یہ پہلا قاعدہ ہے, تو اس صورت میں بھی حکم یہ ہے کہ جب یاد آ جائے فوراً بیٹھ جائے, لیکن اس میں دوبارہ تشہد پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. فوراً بیٹھ کے سجدہ سہو کے لیے سلام پھیر دیں اور اس کے بعد جو طریقہ ہے اس طریقے سے نماز پوری کر لیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. طاہر انصاری صاحب کے سوال پیرس سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ ہیئر ٹرانسپلانٹ کی وجہ سے ڈاکٹر کی ہدایات کے مطابق 1 ہفتے تک بغیر سجدہ کے نماز پڑھتا رہا, کیا مجھے نمازیں دوبارہ لوٹانا ہوں گی؟ جی یہ پہلے ایک سوال اس طرح کا آیا تھا اور میرے خیال میں یہ انہی کا سوال ہے جس میں یہ واضح ہوا تھا کہ یہ محض ایک احتیاطی حکم تھا ڈاکٹر کی طرف سے. تو جب محض احتیاطی حکم کی وجہ سے انہوں نے سجدہ چھوڑا ہے جو کہ نماز کا رکن ہے اور فرض ہے, تو احتیاطاً کم از کم ان کے لیے ان نمازوں کو دوبارہ لوٹا دینا چاہیے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. اگلا سوال آپ سے پوچھا ہے جی محمد شہزاد صاحب نے کراچی سے, پوچھتے یہ ہیں کہ میں پنجاب 10 دن کی نیت سے گیا تھا, کورونا کی وجہ سے 25 دن لگ گئے, کیا مجھے قصر نماز پڑھنا ہوگی؟ جی دیکھیں اس کی 2 صورتیں ہیں. ایک صورت تو یہ ہے کہ صورتحال واضح نہیں تھی اور امکان تھا کہ مثلا کل یا پرسوں 2 دن بعد یا 3 دن بعد ہو سکتا ہے راستہ کھل جائے, اجازت مل جائے. اس طریقے سے 25 دن پورے ہو گئے, تو اگر یہ صورتحال ہو تو اس میں تو ان کو قصر ہی کرنی چاہیے تھی اور اتمام کرنا جائز نہیں تھا.
البتہ اگر پہلے دن ہی یا درمیان میں جس کسی وقت یہ صورتحال واضح ہو گئی کہ 25 دن پورے لگیں گے اس سے پہلے جانے کی کوئی صورت نہیں ہوگی، تو ایسی صورت میں یہ 25 دن چونکہ 15 دن سے زیادہ ہیں، تو 15 دن قیام کی نیت پائی جانے کی وجہ سے یہ مقیم بن گئے تھے اور اس کے بعد ان کے لیے پھر اتمام کرنا ضروری تھا۔ بہت شکریہ۔ مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں آئیں گے جی، اور سوال وقاص احمد صاحب کا ہے جی، مردان سے پوچھتے ہیں کہ کیا گھر پر وتر کی نماز جماعت سے پڑھنا ٹھیک ہے؟ جی، وتر کی جماعت جو ہے یہ صرف رمضان میں مشروع ہے، اس کے علاوہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو رمضان میں اگر مسجد کی جماعت ملتی ہے تو اس سے پڑھنا چاہیے، اگر مسجد سے نہ پڑھ سکیں اور گھر میں آ کر جماعت سے پڑھنا چاہیں تو یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جائز ہے جی۔ بہت شکریہ۔ افشاں عرفان کا سوال جاپان سے پوچھتے ہیں کہ تراوی میں کم سے کم کتنے لوگ ہونا ضروری ہیں؟ جی تراوی تو 2 افراد کی بھی ہو جاتی ہے، اس لیے کہ یہ مشروع نوافل میں سے ہے۔ پہلے بھی یہاں سے یہ مسئلہ بیان کیا گیا کہ عام جو نفل ہوتی ہے اس کے اندر تو جماعت نہیں ہے، تو لہٰذا اس میں اگر 3 افراد ہو جائیں تو پھر وہ نماز جو ہے وہ مکروہ ہوتی ہے، اور 4 افراد جو ہیں اور زیادہ میں وہ یعنی بغیر کسی اختلاف کے مکروہ ہوتی ہے۔ لیکن جو تراوی ہے، اسی طرح کسوف کی نماز ہے، استسقاء کی نماز ہے، یہ ایسی نمازیں ہیں جو جن میں جماعت مشروع ہے جی، تو 2 آدمیوں سے بھی ہو جائے گی اور جتنی کثرت ہوگی اتنا ہی بہتر ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔ شوکت احمد کشمیر سے آپ سے پوچھتے ہیں، واجب اور فرض کے درمیان فرق کیا ہے؟ جی یہ درجات ہیں شرعی حکم کے، اور فرض ایسا حکم ہوتا ہے جس کا انکار کرنا جو ہے وہ ناجائز ہوتا ہے اور اس کے انکار کرنے سے کفر لازم آ سکتا ہے، اور واجب جو ہے اس کا انکار کرنا اگر دلیل کی بنیاد پر ہو، اجتہاد کی بنیاد پر ہو، تو اس کی گنجائش ہوتی ہے۔ جیسے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ وتر کو واجب نہیں کہتے، تو اس میں ان کا اختلاف سے کوئی گمراہی لازم نہیں آتی، اور جو اس کے ماننے والے ہیں ان کے لیے اگر وہ اس پہ عمل نہیں کریں گے تو ان کا جو ہے گناہ ہوگا، لیکن کفر لازم نہیں آئے گا۔ تو یہ تو اس کے حکم کے لحاظ سے بات ہے، باقی یہ ثابت کیسے ہوتے ہیں تو اس کا تعلق اس سے ہوتا ہے کہ ہمارے جو شرعی دلائل ہیں وہ بنیادی طور پہ قرآن حدیث کا ذخیرہ ہے جی، تو قرآن کریم کی جتنی بھی آیتیں ہیں وہ یقینی ہیں، ان میں کوئی تردد نہیں، لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ ان کے معنی میں ایک سے زیادہ تشریحات بھی ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم کی ساری آیتیں جو ہیں ان کا ثبوت تو یقینی ہے، اور ثبوت کے بعد پھر اس کے معنی میں کچھ آیتوں کے معنی یقینی ہیں، جیسے ختم نبوت کی آیت ہے، اور کچھ آیتوں کے معنی ایسے ہیں جن میں کوئی اختلاف رائے بھی ہو سکتا ہے۔ تو جن میں یعنی یقینی بات ہوگی، یعنی قرآن ہونے کی وجہ سے یقینی بات ہے اور اس کی تشریح بھی ایک ہی ہے اور اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، تو اس سے فرض ثابت ہو جائے گا، اور جہاں پر ایک چیز تو ہوگی لیکن دوسری نہیں ہوگی تو وہاں پر واجب ثابت ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر ہم حدیث کو دیکھیں تو حدیثیں کچھ وہ ہوتی ہیں جو متواتر ہوتی ہیں، تو متواتر حدیث کا ثبوت یقینی ہوتا ہے کہ یہ ضرور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا، ایسا کیا، لیکن اس کا مطلب کہ واقعتاً اس پہ یہی کرنا چاہیے، اس میں اختلاف رائے ہو سکتا ہے۔ تو اگر اختلاف رائے ہوتا ہو تو پھر اس سے واجب ثابت ہوگا، ٹھیک ہے، اور اگر اختلاف رائے نہ ہوتا ہو، اس کا ایک ہی معنی متعین ہو، تو اس سے پھر فرض ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح مختلف اس میں یعنی صورتیں پیدا ہوتی ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ جو فرض ہوتا ہے وہ زیادہ یقینی دلیل سے ثابت ہوتا ہے، اور اس کا مزداق بھی ایک ہی ہوتا ہے، اور جو واجب ہوتا ہے اس کے مزداق مختلف ہو سکتے ہیں یا دلیل کے اندر کچھ کمزوری ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہم اس کو واجب کہہ دیتے ہیں۔ عملی طور پر یہ دونوں چیزوں پر عمل کرنا ضروری ہوتا، یعنی یہ تو عقیدے کے لحاظ سے ہے کہ فرض کا انکار کفر ہو جائے گا اور واجب کا انکار کفر نہیں ہوگا، لیکن عمل کے لحاظ سے دونوں ضروری ہوتے ہیں، تو لہذا کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا یہ تو واجب ہے تو کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ اس کو فرض پہ بھی اسی طرح عمل کرنا ہے اور واجب پر بھی اسی طرح عمل کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔ سوال ہے جی بلال پروانہ صاحب کا، کشمیر سے پوچھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے درمیانی وقت میں نکاح یا شادی کرنا ناپسندیدہ سمجھا جاتا ہے، کیا شرعی اعتبار سے اس میں کوئی کراہت ہے یا نہیں؟ شادی کے حوالے سے شریعت نے کوئی ایسی شکل نہیں رکھی ہے کہ سال کا کوئی دن اس کے لیے یعنی بہتر ہو، یا سال کا کوئی دن ایسا ہو جو کہ اس کے لیے مناسب نہ ہو جی۔ ہر طرح کی جو یعنی مہینے ہیں اور ہر طرح کے جو دن ہیں وہ شادی کے لیے بالکل درست ہیں، اور شریعت میں خوش فالی لینا تو جائز ہے، بد فالی لینا جائز نہیں، لہذا یہ سمجھنا کہ عید الفطر سے عید الاضحیٰ کے درمیان میں نکاح نہیں کرنا چاہیے،
تو یہ کوئی فارمولا نہیں ہے. اسی طرح بعض لوگ محرم میں نکاح نہیں کرتے ہیں تو یہ کوئی فارمولا نہیں ہے. بعض لوگ سفر میں نکاح نہیں کرتے ہیں کیونکہ سفر جو ہے وہ ابتدائی زمانہ سے عہد جاہلیت سے اس کے اندر یعنی توہم تھا لوگوں کو, تو یہ چیزیں اسلام میں نہیں ہیں. ہاں اپنی کسی واقعی کسی ضرورت سے لڑکی والوں کے کہنے پر یا کسی اور معقول وجہ سے اگر کوئی دن متعین کیا جائے تو اس میں کوئی حرج کی بات کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جی مفتی عابد شاہ صاحب کی خدمت میں جائیں گے. سوال محمد تسلیم اختر کا انڈیا سے, نیا کاروبار شروع کیا گیا لیکن ابھی سال پورا نہیں ہوا, کیا اس پر بھی زکوٰۃ واجب ہوگی؟ اس سوال سے متعلق دو اصول سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک اصول تو یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس کوئی نصاب ہو چار اموال میں سے, سونا چاندی نقدی یا مال تجارت, تو سال کے درمیان میں وہ اس نصاب کو تبدیل کر دے, یعنی اس کو کنورٹ کر دے کسی اور نصاب میں, تو فقہا فرماتے ہیں کہ اس کی وجہ سے تجدد حول نہیں ہوگا, یعنی سال نئے سرے سے شروع نہیں ہوگا, بلکہ پہلے سے جو اس کا سال چل رہا تھا تو وہی سال پورا جب ہوگا تو اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی. تو انہوں نے نقدی, ان کے پاس اگر بقدر نصاب تھی اور اس سے انہوں نے مال تجارت خرید لیا ہے, نیا کاروبار اس طریقے سے شروع کیا ہے, تو اب نیا سال اس مال تجارت پر گزرنا ضروری نہیں ہے, بلکہ وہ پہلے سے جو نقدی کا ان کا سال چل رہا تھا وہ پورا ہو جائے گا جب, تو ان پر زکوٰۃ واجب ہوگی. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. دوسرا اصول بھی اس سے متعلق یہ ہے کہ یہ سونا چاندی اور نقدی اور مال تجارت, اگر ان کی الگ الگ ان کا نصاب پورا نہ ہو لیکن دو یا دو سے زیادہ اموال کو ملا کے نصاب پورا ہوتا ہو تو بھی ان کو ملایا جاتا ہے اور ان کو ملا کر دیکھا جاتا ہے. اگر نصاب پورا ہو جاتا ہے تو پھر جس دن نصاب پورا ہو اس دن سے جب سال پورا گزر جائے تو پھر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. پھر زکوٰۃ واجب ہوگی. صفی اللہ صاحب کا سوال جی جدہ سے پوچھتے ہیں کہ ہم تین بہن بھائی اکٹھے رہتے ہیں, گھر کا خرچہ بھی اکٹھا ہے, میرے ایک بھائی پر کچھ قرضہ ہے, کیا میں اپنے بھائی کی طرف سے اپنی زکوٰۃ اس قرض دار کو دے سکتا ہوں؟ جی دیکھیں, اپنے بھائی جس کا خرچہ مشترکہ ہو اس کو اس طریقے سے زکوٰۃ دینا تو جائز نہیں ہے کہ وہ گھر کے خرچے میں استعمال ہو. البتہ اگر کوئی اس طریقے سے اپنے بھائی کو زکوٰۃ دے کہ وہ رقم اپنے بھائی کے حوالے کر دے کہ وہ اس سے اپنا قرضہ ہی ادا کرے, اور اس طرح بھائی کا قرضہ ادا کرنے کی وجہ سے گھر کے خرچے میں اس بھائی کی جو ذمہ داری ہے اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہ آتی ہو, اس طرح اس دوسرے بھائی کا قرضہ ادا کرنے کی وجہ سے, تو اس طریقے سے زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. البتہ بھائی کو قبضہ کرائے بغیر براہ راست تو اس کی طرف سے قرضہ ادا کرنے کی صورت جو ہے وہ احتیاط کے خلاف ہے, ایسا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. سوال نور محمد صاحب کا جی سعودی عرب سے پوچھتے ہیں, کیا شعبان کے مہینے میں ایام 20 کے روزے رکھنا بدعت ہے؟ میں نے سنا ہے کہ یہ روزے ہر مہینہ رکھنے ہوتے ہیں, صرف شعبان میں رکھنا بدعت کیوں ہے؟ جی ایام 20 کے روزے ہر مہینے رکھنے ہوتے ہیں کا مطلب یہ ہے کہ یہ مستحب ہے, سنت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مہینے کے ایام 20 یعنی 13 14 15 کے روزے رکھے ہیں. باقی یہ بات بھی درست نہیں ہے کہ شعبان کے ایام 20 کے روزے رکھنا بدعت ہے, ایسی بات نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان میں سب سے زیادہ روزے رکھے ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے کہ آپ نے کسی مہینے میں اتنے روزے نہیں رکھے رمضان کے علاوہ جتنے شعبان میں رکھے ہیں. البتہ محدثین یہ فرماتے ہیں کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی عمل تھا, امت کے لیے آپ کی ہدایت یہ تھی. ترمذی شریف کی روایت ہے جس میں یہ آتا ہے کہ اذا انتصف شعبان فلا تصوموا, کہ جب شعبان آدھا گزر جائے تو اس کے بعد تم روزے نہ رکھو. تو اب حکم فقہا نے یہ بیان کیا ہے کہ شعبان کی 15 تاریخ کے بعد روزے رکھنا خلاف سنت ہے, یعنی وہ سنت کے خلاف ہوگا, اگر کوئی رکھے گا تو روزہ ادا ہو جائے گا اور یہ جائز بھی ہوگا لیکن یہ سنت کے خلاف ہوگا. اور 15 شعبان سے پہلے روزے رکھنا یہ بالکل جائز ہے, یہ سنت بھی ہے. تو ایام 20 چونکہ پہلے نصف میں آتے ہیں تو اس وجہ سے ایام 20 کے روزے رکھنا خلاف سنت بھی نہیں ہے, بلکہ وہ سنت کے مطابق ہیں اور رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. محمد سلمان صاحب کا جی کراچی سے سوال ہے, اگر رات غسل فرض ہوا اور سحری میں آنکھ نہ کھلے تو کیا روزہ اس کا ہو جائے گا؟ جی جی بالکل, جنابت کی حالت روزے کے منافی نہیں ہے, اس کے ساتھ بھی روزہ صحیح ہو جاتا ہے. تو اس قسم کی مجبوری اگر ہو گئی کہ بھول کر کوئی آدمی غسل نہیں کر سکا اور روزہ شروع ہو گیا تو اس سے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑتا ہے.
کوئی فرق نہیں پڑتا. مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں آئیں گے جی, اور سوال معاویہ خان صاحب کا کراچی سے پوچھتے ہیں, اگر نکاح سے قبل منگیتر سے بات چیت کرنے کے لیے پرسنل نکاح کر لیا جائے تو جائز ہوگا یا نہیں, اگر جائز ہے تو اس کا طریقہ بھی بتا دیں. جی, منگیتر سے پرسنل نکاح کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ چوری چھپے نکاح کریں, تو چوری چھپے نکاح کرنا تو جائز نہیں ہے, خاص طور پہ جس کے بارے میں دونوں خاندان بھی پہلے سے تیار ہیں, تو وہاں پر اس طرح سے خفیہ نکاح کرنا تو اور بھی خرابی کی بات ہے. تو لہذا خفیہ نکاح نہیں کرنا چاہیے, بلکہ اگر کوئی اس میں جلدی ہے تو والدین سے اور خاندان والے مل کر ان سے درخواست کرنی چاہیے کہ وہ جلد سے جلد نکاح کرا دیں. نکاح میں اصل یہ ہے کہ وہ اعلانیہ ہو, اور یعنی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں تو یعنی اعلان کا مطلب یہ ہے کہ بہت کثرت سے لوگ ہوں, اور ہمارے یہاں کم از کم دو گواہ ہوں تو اعلان پورا ہو جاتا ہے. تو نکاح جو ہے بہرحال اعلانیہ ہونا چاہیے, اس میں اصل یہ ہے کہ لوگوں میں تشہیر ہو. زنا اور نکاح میں فرق جو ہے اعلان سے ہوتا ہے, تو لہذا اس میں جب آپ کی وہ منگیتر ہیں پہلے سے دونوں خاندان طے کر چکے ہیں, تو اب خفیہ نکاح کی طرف جانا بالکل ٹھیک نہیں. بالکل ٹھیک نہیں ہے. بہت شکریہ جی. مبشر احمد کا سوال اٹلی سے پوچھتے ہیں, اٹلی کے قانون میں 10 سال بعد قبر کو صاف کر دیا جاتا ہے, کیا اس بنا پر میت کو اپنے ملک لانا جائز ہوگا, جبکہ میت ملک لانے کی صورت میں تدفین ہونے تک 3 سے 4 دن بھی لگ جاتے ہیں. جی جی, میت جب تدفین ہو جائے, اس کا غسل وغیرہ ہو جائے, تو اس کے بعد جلد سے جلد اس کو دفنانے کا حکم ہے, حتیٰ کہ اگر کوئی بحری جہاز کے اندر کوئی مر جائے اور خشکی تک پہنچنے میں اندیشہ ہو کہ اس کا جسم خراب ہو جائے گا, تو اس کو رکھنے کے بجائے اس کو سمندر میں ڈال دینے کا حکم ہے. جی, تو اس لحاظ سے میت میں کی اس طرح تاخیر کرنا یہ تو جائز نہیں ہے, مکروہ تحریمی ہے راجع قول کے مطابق. اور جو انہوں نے صورت بیان کی ہے وہ کوئی عذر کی بھی نہیں ہے, کیونکہ 10 سال وہ رکھتے ہیں, 10 سال کے بعد وہ اس کو ختم کر دیتے ہیں, اور 10 سال ایک بڑی مدت ہے. اس مدت میں عام طور پہ میت جو ہے وہ مٹی بن جاتی ہوگی, تو اس لحاظ سے ان کو وہیں پہ تدفین کرنی چاہیے, پاکستان لانے کی ترتیب نہیں بنانی چاہیے. جلدی بھی لا سکتے ہوں تو بھی نہیں بنانی چاہیے, وہاں تدفین کرنا زیادہ بہتر ہے. جی بہت شکریہ. اویس سمار صاحب کا سوال جی, امریکہ سے پوچھتے ہیں کہ کیا دعا میں اللہ تعالیٰ کے لیے تو کا لفظ کہنا ٹھیک ہے؟ جی, ہماری جو عام بات چیت ہے اس میں تو کا لفظ کچھ بے ادبی کا محسوس ہوتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے جب ہم تو کا لفظ استعمال کرتے ہیں, ایک تو اس کا عرف ہے, اور عرف کی وجہ سے کسی کو وہاں بے ادبی کا شائبہ نہیں ہوتا. دوسرے یہ کہ تو کے اندر ایک توحید ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی جو ایک ذات ہے, تو اس کی زیادہ وضاحت ہے. اور آپ کا لفظ جو ہوتا ہے وہ ادب کے لیے ہوتا ہے, اور ایک آدمی کے لیے بھی ہوتا ہے, عام طور پہ استعمال کرتے ہیں, لیکن اس میں بہرحال شرکت کا ایک ابہام ہوتا ہے, ایہام ہوتا ہے. تو اس وجہ سے دونوں پہلو ہیں, تو لہذا تو کا لفظ جو ہے وہ کیونکہ معمول بھی ہے اور اس میں توحید کا پہلو بھی ہے, لہذا اس کے استعمال میں کوئی خرابی نہیں ہے, کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اگلا سوال زبیر صاحب کا راولپنڈی سے پوچھتے ہیں کہ احادیث میں حفاظ کے لیے جو فضائل آئے ہیں, کیا قرآن مجید کو صرف زبانی یاد کرنے سے آدمی ان فضائل کا مستحق ہو جائے گا, یا قرآن مجید کو سمجھنا یعنی پورا علم حاصل کرنا اس کے لیے ضروری ہے؟ نہیں, پورا علم حاصل کرنا ضروری نہیں ہے, بہتر ہے. اور صحابہ کرام کا معمول یہ تھا کہ وہ قرآن کریم کو جب یاد کرتے تھے ساتھ میں اس کے احکام بھی سیکھتے تھے. جی, تو معمول تو یہی ہونا چاہیے, لیکن فضائل اس پر موقوف نہیں ہیں, جس نے الفاظ بھی یاد کر لیے اس کو پورے پورے فضائل ملیں گے. صحیح, بہت شکریہ. ام ایمان کا سوال جی, سعودی عرب سے پوچھتی ہیں کہ کلونجی کھانے کا سنت طریقہ بتا دیں, چبا کر کھانی ہے یا نگل کر کھانی چاہیے؟ جی, کلونجی کے بارے میں حدیث میں یہ تو ہے کہ سوائے موت کی ہر چیز کی شفا ہے اس کے اندر, لیکن اس میں کوئی طریقہ نہیں بیان کیا گیا. اور بات یہ ہے کہ جب بھی کسی چیز کے اندر شفا ہوتی ہے, جیسے شہد میں شفا ہے, یا کسی بھی جڑی بوٹی کے اندر شفا ہے, یا عام جو دوائیں ہیں پیناڈول ہے, جو بھی چیز ہے اس میں شفا ہے, تو ان سب کی شفا کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جتنی بھی کھا لو جیسی بھی کھا لو شفا ہو جاتی ہے, بلکہ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ تجربے سے ڈاکٹر حضرات, حکیم حضرات وہ طے کرتے ہیں کہ اس کو کیسے کھانا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک اصولی ہدایت دی ہے کہ کلونجی جو ہے یہ شفا کا ذریعہ ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کو پیس کے کھانے سے کسی خاص بیماری کا علاج ہوتا ہو, کسی اس کو چبا کے کھانے سے کسی اور بیماری کا علاج ہوتا ہو, اس کو شہد سے ملا کے کھانے میں کسی اور چیز کا علاج ہوتا ہو, اس کو بھون کے کھانے میں. تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ حدیث کا منصب نہیں ہیں, یہ سب چیزیں حکما کی چیزیں ہیں. تو بشت زیور میں بھی بعض اس کی صورتیں لکھی ہوتی ہیں, اور دیگر فتاوی کتابوں میں بھی ہوتی ہیں. ان میں سے یعنی حکیم سے پوچھ کر یا طبیب سے پوچھ کر, ڈاکٹر سے پوچھ کر جو بہتر صورت ہو اس پر عمل کرنا چاہیے.
ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ مفتی فیصل احمد صاحب۔ مفتی عابد شاہ صاحب کی خدمت میں جائیں گے۔ سوال انجم نذیر کا ہے جی، پوچھتے ہیں روزے کی حالت میں میاں بیوی کے لیے کتنی مباشرت جائز ہے؟ جی مباشرت فاحشہ جائز نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ناف سے لے کے گھٹنے تک کا جو بدن ہے اس کو بغیر حائل کے ٹچ کرنا یہ جائز نہیں ہے، اور دوسرے نوجوان آدمی کے لیے روزے کی حالت میں بوسوں کنار بھی جائز نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ شہزاد بھائی پشاور سے پوچھتے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہ مجزنی سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اگر روزہ ٹوٹ گیا تو اس کے بعد افطاری تک کچھ کھانے پینے کے بارے میں حکم کیا ہوگا؟ جی جی، ایسی صورت میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اس کی قضا بھی واجب ہے، اور یہ بھی واجب ہے کہ اس دن جو بقیہ دن ہے اس میں کچھ کھایا پیا نہ جائے، یعنی بلکہ روزہ داروں کی مشابہت اختیار کرنا ضروری ہے۔ صحیح۔ سوال ہے محمد عتیق عوان صاحب کا، پوچھتے ہیں کہ میں نے مکان کا سودا کیا، 400,000 لیا ہے جی، طے پایا کہ 3 ماہ کے اندر باقی رقم ادا کر دی جائے گی اور قبضہ کر لیں گے اس کے اوپر، ورنہ بیانہ جو ہے وہ بحق کے فروخت کر کنندہ ضبط ہو جائے گا، وقت پر ادا نہیں کر سکے، مہلت بھی دی گئی یہاں تک کہ 2 سال کا عرصہ گزر گیا، اب بیانے کی رقم واپس مانگتے ہیں تو ہمارے لیے حکم کیا ہوگا؟ جی بیانہ ضبط کرنا یہ جمہور علماء کے نزدیک جائز نہیں ہے، صرف ایک امام اس کے جواز کے قائل ہیں۔ ظاہر ہے کہ ہم حناف ہیں تو حناف کے لیے حنفی مسلک پر ہی عمل کرنا چاہیے، اور حنفی مسلک کے مطابق بیانہ ضبط کرنا جائز نہیں ہے، تو اس لیے اگرچہ انہوں نے یہ معاہدہ کیا تھا اور اس آدمی نے 2 مرتبہ مطلب مہلت لینے کے باوجود وہ واپس نہیں کی رقم، لیکن ان کو یہ بیانہ ضبط نہیں کرنا چاہیے، واپس کر دینا چاہیے، یہ ان کے لیے جائز نہیں ہوگا، جائز نہیں ہوگا۔ محمد صدیق میمن صاحب کا سوال جی خیرپور سے پوچھتے ہیں کہ کیا بیف اور یوف کے ساتھ بزنس کرنا جائز ہے؟ جی ہماری معلومات کے مطابق بیف آر یو سے مراد بٹ کوائن فار یو ہے، جی تو بٹ کوائن کے بارے میں چونکہ ابھی اہل علم غور کر رہے ہیں اور اس کے کاروبار پر مطمئن نہیں ہیں، تو اس وجہ سے بی فار یو کے ساتھ کاروبار کرنا وہ درست نہیں ہے۔ ایک سوال آنکھ میں دوا ڈالنے سے متعلق رہ گیا۔ جی سوال ہے جی سلیم شہزاد صاحب کا، پوچھتے ہیں کہ آنکھوں میں دوا ڈالنے سے روزے پر کوئی فرق تو نہیں پڑے گا؟ جی جی آنکھ میں دوا ڈالنے سے روزے پہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، اور یہ مسئلہ حدیث شریف میں آیا ہے، یعنی حدیث میں صراحتاً اس کا ذکر ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں وہ سرما بھی لگایا کرتے تھے، تو اس سے علماء اور فقہاء نے یہ مسئلہ نکالا ہے، اور چونکہ یہ منسوس مسئلہ ہے تو اس وجہ سے یہ جو بعض حضرات بعض ڈاکٹر حضرات کی طرف سے بسا اوقات یہ کہا جاتا ہے کہ آنکھ سے باقاعدہ ایک راستہ موجود ہے جس سے دوا حلق میں پہنچ سکتی ہے اور اس طرح پیٹ میں جا سکتی ہے، تو اس کی وجہ سے شرعی مسئلے پر شرعی حکم پر کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، تو اس وجہ سے جمہور علماء اس پر متفق ہیں کہ آنکھ میں دوا ڈالنے سے اگرچہ اس دوا کا حلق میں کوئی ذائقہ بھی محسوس ہو جائے اس سے روزے پر کوئی فساد وغیرہ نہیں آئے گا، کوئی فساد نہیں آئے گا۔ بہت شکریہ جی ناظرین مکرم، آج کا ہمارا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا، جو سوالات آپ نے پوچھے تھے وہ ہم نے اپنے مفتیان کرام سن کے جوابات طلب کیے، روزانہ کی بنیاد پر انشاءاللہ سوالات آپ بھیجتے رہیں گے، ہم آپ کے سوالات اپنے پروگرام میں شامل کرتے رہیں گے، کل دوبارہ حاضر ہوں گے مفتیان کرام کے پینل کے ساتھ آپ کے سوالات لیے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ۔